अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट अनीशा और आप देख रहे हैं K21 न्यूज़ और हमारा शो कराची की आवाज़। आज हम मौजूद हैं कायदाबाद UC4 में और आपको बताती चलूं कि थोड़ी देर में स्क्रीन पे आपके सामने फुटेजेस आना शुरू हो जाएंगी जिसमें आप देखेंगे कि आसपास कितना कचरा है और ये जो एक मैदान और इससे जो गलियाँ आसपास जा रही हैं तमाम मुझे कच्ची नज़र आ रही हैं। यहाँ पर मुझे बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा कि ये गलियाँ कभी बनी हैं या ये बनी होंगी कुछ अरसे पहले, पर काफ़ी अरसे से ऐसा लग रहा है कि यहाँ कोई काम नहीं हुआ। बाकी यहाँ के जो इलाका मकीन है, जो यहाँ पे रिहाइश पजीर है काफ़ी अरसे से, वो लोग भी सारे हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे बात करके ज़रूर ये पूछेंगे कि यहाँ के और क्या मसाइल हैं और ये जो कच्चा एरिया समझें, मुझे तो कच्चा एरिया मैं इसलिए कह रही हूँ माजरत के साथ कि यहाँ कभी गलियाँ बनी नहीं, मट्टी है, डस्ट है, सांस लेने में लोगों को यकीनन मसला होता होगा, पैदल चलने में मसला होता होगा, गाड़ी जब आती होगी उनको मसला होता होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो हैं इन चीज़ों से लोगों को फेस करने पड़ते हैं। तो यहाँ मेरे साथ ही मौजूद है, इनसे बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, ये आसपास कचरा ही कचरा, मतलब मेरे पीछे भी जो है वो आपको कचरे का ढेर नज़र आ रहा है, ये कचरा कितने अरसे से है? जी बहुत शुक्रिया आप लोगों ने इस इलाके को कवरेज देने के लिए यहाँ आए और आपके K20 चैनल का स्पेशल थैंक्स कहते हैं। और ये तो मैं समझता हूँ बहुत अरसा दराज से ये कैदाबाद के विरसे में है यहाँ का कचरा और यहाँ की गलाजत, यहाँ की गंदगी। और सफाई की तरफ चले जाएँ, पानी की तरफ चले जाएँ, KC के हवाले से चले जाएँ, और मैं समझता हूँ कि हर मामलात में ये इलाका बहुत पीछे है। हालांकि बिज़नेस के लिहाज से ये मैं समझता हूँ पाकिस्तान कराची में ख़ास तौर पे ये कैदाबाद का जो एरिया है बिज़नेस का हब कहा जाता है, लेकिन जितना बिज़नेस में इसको प्रमोट है उतना ही ये बुनियादी मसाइल में सबसे पीछे है। यहाँ गैस भी अपनी मर्ज़ी के साथ आती जाती है, बिजली के भी ये प्रॉब्लम है। तो मतलब यहाँ कामिया बाला से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदा के वास्ते ये कैदाबाद को अपना कराची का हिस्सा समझें, इसको देखें। ख़ास तौर पे इंतज़ामिया के लिहाज से जो SSP मलीर हैं उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि ये जराइम को ख़त्म करें। और कचरा, ये गलाजत के ढेर, और ख़ास तौर पे हमारे यहाँ में जो मस्जिद है, अल्लाह पाक का घर है, और यहाँ कचरा कुंडी सामने नज़र आ रही है, कैमरा मैन नगर सारा, तो ये सारी चीज़ें DMC मलीर की ज़िम्मेदारी है। तो खुदारा आप आएँ, होश की नकल लें, इस इलाके को अपना इलाका समझें। यहाँ भी हम आप जैसे भाई रह रहे हैं जिनको थोड़ा गंदगी से साफ़ करें, उनको पुरसकून माहौल दें। ये भी कराची के शहरी हैं, कराची के बासी हैं, इनको अपना इनके दुख समझें और इनके साथ पार्टिसिपेट करें, इनके साथ बराबर खड़े हों। हाँ बिल्कुल नाजरीन, आप अब स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आसपास जहाँ जहाँ कैमरा आपको दिखा रहा है वहाँ वहाँ आपको कचरे के ढेर नज़र आएंगे। ये एक खुला सा मैदान है जो जिससे आसपास जो गलियाँ जा रही हैं, चले मैदान अगर इन्होंने बनाया हुआ तो चलो बच्चों के लिए बनाया हुआ, तो इस वजह से शायद अब ये भी कह सकते हैं कि इसलिए कच्चा के मैदान है, पर आसपास जितनी गलियाँ हैं वो आपको तमाम कच्ची नज़र आएंगी। कचरे का ढेर, मुझे बड़ी हैरत होती है कि अभी मेरी नज़र गई है मस्जिद पे, मैंने पहले मस्जिद नहीं देखी थी, भाई ने कहा तो मेरी नज़र गई है। आप देखें मस्जिद के सामने बिल्कुल कचरे का ढेर है। हम कौन से मुसलमान हैं या हम लोग बड़े बड़े लोगों को दर्स देते हैं और हम लोगों के ऊपर तनकीद करते हैं। हमारी ये एक आदत होती है कि हम दूसरों पे तनकीद करते हैं, हम अपने गिरबान में नहीं देखते कि हम अपनी वो जहाँ हम अल्लाह की जाके इबादत करते हैं, वो घर जहाँ अल्लाह की जाके इबादत करते हैं, उसके सामने एक कचरे का ढेर होता है। और इतना तो हमारा जो है ईमान कमज़ोर हो चुका है कि हम पैसे के लिए और अपने फ़ायदे के लिए इन चीज़ों को भी इग्नोर करते हैं। हालांकि ये बड़े गुनहगार हैं हम लोग कि कोई नमाजी अगर कचरे के ढेर से आता है और उसका वज़ू ख़राब होता है या उसे तकलीफ़ होती है तो जिन जिन का ये काम है वो ज़रूर जवाब दे होंगे। उन्होंने एक एक चीज़ का जवाब देना है। आवाम जितनी आज परेशान है किसी भी वजह से, तो जो जो लोग बैठे हुए हैं जिनके हाथ में डोर है, जो ये काम कर सकते हैं और नहीं कर रहे, उन सबको जवाबदेह होना पड़ेगा। हमारी कोशिश होती है इन दूर इलाकों में आके इनके मसाइल दिखाने का मकसद ये होता है कि अगर अल्लाह ने एक ओहदा दे दिया या एक काम करने की सलाहियत दे दी है तो हम अपनी तरफ से अपनी ड्यूटी ज़रूर अदा करते हैं कि हमारा हिस्सा चला जाए अपनी तरफ से कि हमने मेहनत की। अब ये जिन जिन लोगों को नज़र आ रहा है अगर वो काम ना करें तो फिर सारा गुनाह और हर एक चीज़ उनके ऊपर है। सज़ा और जज़ा अल्लाह के हाथ में। बहरहाल हम ये सारी चीज़ें इसलिए करते हैं कि इस टाइम कराची की आवाम जो है वो शदीद तकलीफ़ परेशानी का शिकार है। इस तरफ भाई मौजूद है, मैं उनसे बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व यहाँ रहमतुल्लाह। के कितने अरसे से यहाँ रिहाइश पजीर हैं? पिछले 35 सालों से। 35 सालों से आप यहाँ पे हैं। अब तो आपकी फैमिली, बच्चे सब माशाल्लाह, बच्चे भी बड़े हो गए होंगे। जी जी जी। तो 35 साल से ये एरिया ऐसा ही है?
जी मोहतरमा, बदकिस्मती से मतलब इतना ही पसमानदा है? इतना ही पसंद है। इसको मिनी कराची, मिनी सदर कहते हैं। इतना कारोबार है यहाँ, लेकिन यहाँ की आवाम का जो बुरा हाल है वो आपके सामने है। जितनी महंगाई आपने कर दी है ना, ये बच्चे 3 टाइम का खाना खा लेना, मैं कहती हूँ यही बड़ी बात है। ना अब इनमें से कोई डॉक्टर बनेगा, ना कोई इंजीनियर बनेगा, ना कोई पायलट बनेगा, ना ये अब हमारा फ्यूचर है, क्योंकि इन बच्चों को इतनी महंगाई में इतना परेशान इन लोगों को कर दिया गया कि इनको रोटी रोजी के लाले पड़े हुए हैं। कोई डॉक्टर बनने का अब सोचेगा भी नहीं, माँ बाप सोचेंगे भी नहीं कि अपने बच्चों को डॉक्टर बनाए। वो ये सोचेंगे कि रात को इतने पैसे ले आऊंगे, मेरा बच्चा रोटी खा के सो जाए, वो भूखे पेट ना सोए। अब ये वो वाला सिस्टम है। अगर महंगाई कम होती है और हेल्थ और एजुकेशन पे काम किया जाए तो उसके बाद हम सोच सकते हैं कि हमारा जो फ्यूचर है ये वो बच्चे हैं, और ये बच्चे आगे जाके कोई डॉक्टर और पायलट बनेंगे, वरना इस सूरत हाल में नहीं बन सकते। मुझे ये अफसोस इसलिए आज ज़्यादा, और मैं आज ज़्यादा शो पे इसलिए बात कर रही हूँ, वरना मेरी कोशिश होती है जो मेरे साथ लोग होते हैं मैं उनसे बात करूँ, कि 2 दिन से मुझे कुछ लोगों के मैसेजेस ऐसे आ रहे हैं कि वो जॉबलेस हैं, और अल्लाह का वास्ता दे के, एक तो वो कहते हैं कि जॉब लगवा दे, दूसरा अल्लाह का वास्ता दे के वो मदद मांगते हैं। इतना बड़ा अल्लाह का वास्ता बहुत बड़ा होता है, जिसका ज़मीर जिंदा उसके लिए बहुत बड़ा होता है। अब यकीन करें, और मेरे शो पे तो कितने लोगों ने इन लोगों को वास्ते दिए हैं कि आप लोग इक़्तिदार में बैठे हैं, हमारे लिए कुछ करें, पर मुझे हैरत होती है कि इनको ज़रा शर्म नहीं आती है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपके जो इस एरिया के मसाइल हैं, एक तो गैस का मसला जो पूरे कराची में है, और सर्दी गर्मी दोनों मौसम में, मैं ये नहीं कहती कि सर्दी में है, गर्मी में भी है कराची वालों के लिए मसला, तो पानी का भी यहाँ मसला है कि पानी नहीं आता यहाँ पे? मैडम, पानी का इतना ज़्यादा इशू नहीं है। मतलब आ जाता है, वहाँ से रिलैक्स हैं आप लोग? पानी से रिलैक्स हैं हम लोग। बाकी गैस का मसला है? गैस का मसला है, रात में चली जाती है। और बद इंतज़ामी दूसरा मसला यहाँ का स्ट्रीट क्राइम का है, जो अभी आपने बात की कि बेरोज़गारी ये है, तो ये नई नस्ल डाके चोरियों पे भी लगी हुई है। आए दिन हर गली में रोज़ाना की बुनियाद पे यहाँ स्ट्रीट क्राइम हो रहे हैं। तो मेरी आला हुकाम से दरख्वास्त है, ख़ास करके हसन सरदार साहब जो हमारे नए SSP प्रमोट होके यहाँ आए हैं, तो उनसे दरख्वास्त है कि खुदारा हमारे UC खुल्दाबाद को और हमारे शाह लतीफ़ को देखा जाए। यहाँ बहुत ज़्यादा मसाइल हैं स्ट्रीट क्राइम के और मंशियात के। अच्छा, ये बताइए स्ट्रीट क्राइम का, अब जब आपने मुझे बात की तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अगर शाम के टाइम या रात के टाइम आपके घर से ख़वातीन निकलती हैं तो वो भी खौफ उनको भी होता है कि उनसे भी छीना झपटी होती है? मैडम, बिल्कुल खौफ होता है, हर बंदा ही खौफ में मुब्तला है। बच्चे नहीं घर से डरते निकलते, ख़वातीन नहीं निकलना उनके लिए मुश्किल है। जो निकलता है बेचारा वो अपना सामान पहले तो घर रख के आता है, एक मोबाइल हर किसी के पास होता है, वो पता नहीं किस नुक्कड़ पे छीना जाएगा। ठीक है जी। अच्छा जी नाजरीन, आज आप देख रहे हैं कराची की आवाज़। कराची की आवाज़ में यहाँ के लोग भी हैं, मैं भी आज बहुत सारी बातें कर रही हूँ। बहुत सारी बातें करने का मकसद ये होता है कि हम स्क्रीन पे तो आपको जो चीज़ें सामने होती हैं वो दिखाते हैं। अब जब हम स्क्रीन पे नहीं होते तो लोगों को ऐसे लगता है कि हमारी आवाज़ जो है वो बहुत दूर तक जाती है, तो लोग हमें मैसेजेस करके, कॉल करके, कहीं से अगर उनको नंबर मिल जाए या हम उन्हें कहीं मिल जाए तो वो हमसे सारी बातें करते हैं। तो ये जो हम स्क्रीन पर आके बहुत सारी बातें करते हैं ना, ये उन लोगों की बातें सुन के ना अंदर ही अंदर, चाहे जो आउटडोर शो की एंकर होती है बड़ी स्ट्रांग होती है पर होती इंसान है। यकीन करें, बहुत सारे लोगों की बातें सुन के ना, तो मुझे ना ये दुनिया की रंगीनियाँ अब कुछ नहीं लगती। मुझे ऐसे लगता है सिर्फ वही है, बस यहाँ किसी के लिए अगर भला कर सकते हैं तो ज़रूर करें। मैं आप लोगों को भी यही कहूँगी कि ज़िंदगी 4 दिन की है, अपने लिए कुछ ऐसा सामान ज़रूर तैयार करें ताकि आगे आसानी हो। यहाँ तो बहुत सारे अपने पराए मिल के आपको बचा लेंगे, आगे कोई नहीं बचाएगा, क्योंकि मेरे रब का फैसला और इंसाफ जो है वो किसी सिफारिश पे नहीं होता। लेते हैं एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो कराची की आवाज़। मैं इस तरह फातिन से बात करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या जॉब करते हैं? मैं एक आर्टिस्टिक पे काम करता हूँ कंपनी में। कितने अरसे से काम कर रहे हैं? बचपन हो गया। बचपन से काम कर रहे हैं और अभी तक कर रहे हैं? जी हाँ।
अब ये बताएं कि बचपन से जो दिहाड़ी थी वो अभी तक वही है या कुछ कमी पेशी हुई है आगे पीछे? वही दिहाड़ी चल ये जितनी महंगाई हुई है कुछ आगे पीछे हुआ है? नहीं कुछ हुआ। भी नहीं हुआ। तो फिर आपको घी तेल चीनी तो उसी रेट पे मिल रहे हैं ना जो सबको मिल रहे हैं, या आपको सस्ते में मिल रहे हैं क्योंकि आपकी तो दिहाड़ी नहीं बढ़ी? वही हिसाब चल रहा है, महंगाई ने बहुत तंग करा हुआ हमारा। 1 रुपया जो आता है वो सब महंगाई में, दवाई दारू हर चीज महंगी है। वैसे एक अगर बताएं तो कितनी दिहाड़ी हो जाती है वैसे? 25,000 रुपये चलिए, 25,000 रुपये क्या होता है ये बताओ? आटा चीनी अपने? घर कराएगा, आटा चीनी घी, घर का मकान का किराया, दवाई दारू हर चीज महंगी है। अब क्या करे बंदा, गरीब आदमी क्या करेगा? अच्छा हुकूमत, मैं ये सोच रही हूँ जो लोग पॉलिसी बनाते हैं या सारी चीज़ें करते हैं वो ये क्यों नहीं सोचते कि किसी भी चीज़ का रेट बढ़ाने से पहले आप ये भी बताएं कि इस मज़दूर की इतनी मज़दूरी बढ़ जाए, ये जो इस लेवल पे लोग काम करते हैं उनकी इतनी सैलरी बढ़ जाए। सिर्फ गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए ही क्यों सोचा जाता है, जिनको मेडिकल भी फ्री है, जिनको पेट्रोल भी फ्री है, जिनको बोनस भी मिल रहे हैं, जो रिटायर्ड होकर पैसे भी लेंगे, जो प्राइवेट बेचारे काम कर रहे हैं उनके लिए क्यों नहीं ऐसे ऐलान होते कि इनके इदारों में भी इनकी सैलरीज इस मयार की होनी चाहिए जिस मयार पर जाके हमने पाकिस्तान को खड़ा कर दिया और इतनी महंगाई कर दी है। आप नहीं समझते कि इस तरह के फैसले होने चाहिए? ये तो चाहिए, मजदूरों का हक देना चाहिए इनको, गरीबों को कुछ करना चाहिए। एक बंदा कमाने वाला 10 जने खाने वाले हैं, अब वो कहाँ से कमा के कहाँ से खिलाएगा? वही करेगा, स्टेप क्राइम चोरी डगेगी, यही हो रहा है। अब हमारा जो अतवार चलता था वो भी बंद है, अतवार की छुट्टी है, उस पर हमारे को दिहाड़ी नहीं दे रहे, हमारे को ओवर टाइम बंद करा हुआ है। अब क्या करें, मजदूर आदमी कहाँ जाएगा? आगे रमजान भी है। आगे रमजान भी है, अभी हमारे को बोले आप लोगों को फारिग करेंगे काम से, रमजान आ रहे, बोनस है, सब निकालेंगे। अब जितने पुराने लड़के सबको निकाल लें, नए नए लड़के जितने लगे सबको निकाल लें। अब हम क्या करें, अब हम भी मजबूर है, कर रहे हैं ड्यूटियाँ, ये काम पे से आते हैं कहीं और जो वो देखते हैं यही नहीं काम, हम क्या करें, हम भी मजबूर हुए हैं। इस महंगाई ने तो हमारा जीना आराम कर दिया है। अच्छा, ये जब घर में पूरी नहीं पड़ती इतने से पैसों से तो फिर जो है घर में क्या इस वजह से मामलात भी ख़राब होते हैं? जब घर में अगर बच्चा बीमार है, दवाई के पैसे नहीं, या सुबह का नाश्ता उस हिसाब से नहीं, या रात की रोटी इस हिसाब से नहीं, या कोई मेहमान कहते हैं ना, मेहमान जो है ना वो अल्लाह की तरफ से भेजे जाते हैं। पहले तो लोग मेहमानों पे बड़े खुश होते थे, फिर अब ऐसे भी लोग हमने देखे हैं कि परसों पता चले कोई मेहमान आ रहा है, वो सोच रहे होते हैं कि परसों खाना कहाँ से करेंगे, तो इस वजह से भी थोड़े मामलात ख़राब होते हैं। जी, इसी चक्कर में भी होता है, घरेलू मामलात भी ख़राब हो रहे हैं। ये तो है, घर का इसी चक्कर में झगड़े, घर में फसाद होती है, ये पैसे नहीं आ रहे, ये कहाँ जा रहे, इतनी महंगाई में क्या कर रहे हैं? बिजली का बिल इतना महंगा, लाइट है ही नहीं, आती है चली जाती है, ऊपर से 10,000 15,000 रुपये बिजली का बिल आ रहा है। अभी लाइट आई है, अभी 2 बजे फिर चली जाएगी लाइट, फिर सुबह शाम में आएगी 5 बजे 6 बजे फिर चली जाएगी। क्या है, गैस भी चले जाता है। अब होटल पे जाए तो होटल का खाना महंगा, रोटी महंगी, सालन महंगा, अब क्या करे, क्या खाए बंदा? गैस का बिल आता है? गैस का बिल आ रहा है, वो भी महंगा आ रहा है, रात में भी गैस चलेगी। मतलब गैस जब आती थी तब बिल कम आता था, अब गैस नहीं आती तो बिल ज्यादा। आ रहा है, बिजली का भी ये हिसाब है, गैस का भी ये हिसाब है। इक़्तिदार में बैठे हुए मेरे पाकिस्तानियों, तुम लोगों की जो पॉलिसी और सारी चीज़ें हैं ना, कि अपनी आवाम का नहीं सोचना कि उनके ऊपर कितने टैक्स और हर चीज़ लग रही है, वो नहीं सोचना, बस अपना सोचना है। आवाम का सोचें, अगर आप आवाम का सोचेंगे तो फिर लॉन्ग टाइम चलेंगे, वरना आवाम को अब इतना शऊर आ चुका है। देखिए अब किस दिन गरज के ये करते हैं कोई फैसला। आपको लगता है आवाम इतनी परेशान हो चुकी है? आवाम तो बाहर निकलेगी ही नहीं, आवाम क्या करेगी? अच्छा, नहीं निकलेगी? आपको नहीं लगता आवाम कभी भी निकलेगी नहीं? उसकी वजह कोई महंगाई इतनी है, बंदा घर देखेगा बाहर निकलेगा रिचार्ज के लिए। अब खुद बताओ, काम धंधा देखेगा रिचार्ज के लिए निकलेगा। अच्छा, ये जो पार्टियों के एक आवाज पे जो लोग निकले हुए होते हैं, ये क्यों निकलते हैं? वो बस ये लोग को जो मजबूर होता है वो निकल जाते हैं, काम से फारिग होते हैं, परेशान है, काम नहीं है, वो निकल जाते, चले जाते हैं जल्दी। एंटरटेनमेंट के लिए जी, चलो शुगल मेला हो जाएगा। हाँ, अब हम लोग अभी मैं 3 बजे ड्यूटी जाऊंगा, अभी 11 बजे आना है मेरे को। अब मेरे को ये नहीं पता अभी जाऊँ वापसी नहीं करते। मतलब आजकल जॉब भी दाव पे लगी हुई है कि अगर जाओ तो कुछ पता नहीं है कि वो बोले कि भाई आज ही घर चले जाओ। कोई पता नहीं चलता हमारा काम का। अभी हम लोग घर काम पे जाएंगे, वापसी भेज देगा मैनेजर इंचार्ज, काम नहीं है भाई अब जाओ घर। अब दिहाड़ी लगे नहीं लगे, अब घर पे आ जाएंगे, दिहाड़ी नहीं लगी, एब्सेंट गई, तनख्वाह नहीं बनी, ये कट गए आपके पैसे। कब काम धंधा है ही नहीं, कंपनियों में भी काम नहीं है, और फारिग कर रहे हैं, देख रहे हैं फारिग है, चल भाई घर जाओ। अब क्या मजदूर क्या कमाएगा, क्या खाएगा? कोई हुकूमत को मैसेज देना चाहे? हमारे से ये हुकूमत से ये मैसेज है, आवाम की सेफ्टी करे, महंगाई कम करे, लोग जो मर रहे हैं बेरोजगारी है ख़त्म करे। फिर आवाम से आवाम बाहर आएगी फिर आपका भी हाल बुरा होगा।
ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اب میں اس طرف خواتین سے بات کرتی ہوں. آج آپ کے ایریے کے مسائل کے لیے ہم آئے, اور آپ کا ایریا جو ہے ایک بڑا علاقہ جہاں کاروباری سرگرمیاں بھی ایک بڑے معیار کی ہوتی ہیں, جہاں سے ٹیکس بھی اچھا خاصا جاتا ہے, جہاں ایک بڑی آبادی ہے, وہاں پہ نہ گیس ہے, نہ سڑکیں, نہ گلیاں, کچرے کا ڈھیر ہے, منشیات فروش یہاں کھلے عام ہے, اور اس کے ساتھ اسٹریٹ کرائمز بھی بہت زیادہ ہیں کہ کوئی اپنے گھر سے نکل نہیں سکتا. تو یہ ساری چیزیں ہیں, کہیں کسی کو نظر نہیں آ رہا. آج ہم اس لیے آئے ہیں کہ یہ اسکرین پہ دکھائیں تاکہ اس پہ کوئی نہ کوئی کام ضرور ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو K21 کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ UC4 خلد آباد میں آئے اور یہاں کے مسائل جو ہمارے ایشوز ہیں ان کو اجاگر کر رہے ہیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو صورتحال جو بھی آپ نے اپنی ابتدائی گفتگو میں جو بات کی ہے, بدقسمتی سے یہ UC4 خلد آباد جس میں آپ اور ہم سب یہاں موجود ہیں, یہ کم و بیش 2 لاکھ نفوس کی آبادی ہے. اور یہ آبادی پاکستان بننے کے 4 سال کے فوری بعد یعنی 1951 میں اس آبادی خلد آباد کا قیام عمل میں آیا تھا. پھر اس کے بعد ظاہری بات ہے کہ یہ آبادی بڑھتی رہی اور آج یہ 2 لاکھ نفوس پر مشتمل ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو اس کے مسائل بھی اتنے زیادہ ہیں, تو ان کو ہم کہتے ہیں کہ مسائل نہیں بلکہ یہ مسائلستان کا گڑھ بن چکا ہے نا. مجھ سے قبل بھی جن ساتھیوں نے بات کی ہمارے سول سوسائٹی قائد آباد کے, میں اس کا کنوینر ہوں, اور دیگر جو لوگ اور اہل محلہ اور عوام جو یہاں کے, بدقسمتی سے کہ جس طرح اس علاقے کا جو مین بازار ہے اور واقعتاً اس علاقے کو جو خلد آباد قائد آباد کو کراچی کا گیٹ وے کہا جاتا ہے, اور پھر صدر کے بعد دوسرا جو ہے یہ ہب ہے یہاں پہ, یعنی تجارتی ہب ہے, یہ ایک مرکز ہے یہ. لیکن اس بدقسمتی سے اس کے ساتھ ساتھ یہ مسائل کی جو گرداب میں بھی برے طریقے سے پھنسا ہوا ہے. اب سب سے پہلا جو مسئلہ یہاں پر آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا کہ جگہ جگہ پہ کچرے کے ڈھیر ہیں, اور یہ حال ہے کہ یہ مہینوں کے بعد کچرا اٹھتا ہے, وہ بھی کہ جب درخواستیں دی جائیں DMC ملیر کو یا جو منتخب نمائندے ہیں, تو وہ ایک احسان عظیم کر کے یہ کچرے صاف کرنے کے لیے مہینے کے بعد گاڑیاں بھیج دیتے ہیں. پھر گلیوں کی بھی جو صورتحال ہے کہ وہ بھی آپ کو پتہ ہے کچرے سے اٹے پٹی ہوئی ہیں, اور سب اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو جگہ جگہ پر وہ آج سے اگر کوئی 20-25 سال پہلے کوئی گلیاں بنی تو بنی, اس کے بعد تو حالت یہ ہے کہ گلیوں کی تعمیر کا نام تو شاید لگتا ہے کہ ان کی لغت ہی میں نہیں ہے کہ شاید یہ بھی ہم نے کام کرنا تھا جو اس کے بعد منتخب نمائندے آئے ہیں. اچھا, یہ جو منتخب نمائندے آئے ہیں کیا ان کے ہاتھ میں کچھ ہے, ابھی وہ کام کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اس کا تعلق ہوتا ہے کہ آپ کی دلچسپی سے. اختیارات کیوں نہیں ہیں؟ یہاں کا MNA, یہاں کے MPA سندھ کی حکمران جماعت سے تعلق رکھتے ہیں. DMC ملیر جو ہے وہ بھی ماضی میں بھی اور اب بھی جو ایڈمنسٹریٹر ہے وہ انہی کا حصہ ہے سندھ حکومت کا, وہ ایک طرح سے سیاسی ورکر ہے وہ جو DMC ملیر کا ایڈمنسٹریٹر ہے. اس کے بعد جس UC میں آپ اور ہم کھڑے ہیں اس کا بھی جو چیئرمین اور وائس چیئرمین ان کا بھی سندھ کی حکمران جماعت سے ہے. یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ہی جماعت جو ہے پچھلے کئی عرصے سے ملیر اور اس کے ساتھ بالخصوص یہ خلد آباد یہاں برسر اقتدار ہے. اس کے باوجود بھی اگر کاموں کا نہ ہونا تو یہ بہت ایک المی ہے. اب وہ ہے ہی نہیں ہے نا کہ بھائی ہم نے کہ فلاں لوگ ہیں وہ کام نہیں کرنے دے رہے, کہ MNAs آپ کے, MPAs آپ کے, DMC آپ کی, UC آپ کی, ٹاؤن آپ کا, پھر کام نہ ہونا, یہ تو ایک مضحکہ خیز مطلب ہے کہ ان کی طرف سے جو ایک الزام ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں, اور ان کا کہنا یہ. تو اس کے علاوہ بھی جو بات کی کچرے کے ڈھیروں کی اور گلیوں کی بالکل ٹوٹی پھوٹی ہیں, پھر سیوریج کی بدترین صورتحال ہے. جگہ جگہ آپ دیکھیں کہ گٹر کے نالے جو ہیں ادھر سے ابل رہے ہیں, اور یہاں پھر حالت یہ ہوتی ہے کہ جب ہم منتخب نمائندوں سے رابطہ کرتے ہیں تو بس آج اور کل, اس کے بعد مجبور ہو کے یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اہل محلہ صفائی بھی کروا رہے ہیں, گٹروں کی بھی صفائی کروا رہے ہیں, کچرے کی بھی. اس کے بعد جو ابھی بات آئی کہ یہاں پہ بجلی کا معاملہ ہے, کے الیکٹرک کی جس کی ہم بات کر رہے ہیں, کہ جس کو میں قاتل الیکٹرک کہتا ہوں نا, اور وہ سمجھ لیں کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح ہم پر یہ مسلط کر دی گئی ہے کہ جو ایک تجارتی کمپنی تھی اور بعد میں وہ پورے برصغیر و پاک و ہند کی مالک بن گئی. اس طرح یہ بھی ایک طرح سے ایسٹ انڈیا کمپنی کی کاپی ہے کے الیکٹرک. یہاں 11 گھنٹے دن میں 11 گھنٹے لائٹ جاتی ہے. آپ مجھے بتائیں کتنا ظلم ہے, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, ملازم ہیں. یہاں زیادہ تر جو طبقہ ہے وہ ملازمت پیشہ طبقہ ہے, اور پھر بیچارے صبح جاتے ہیں, جب رات کو آتے ہیں تو ساری رات یہ حال ہوتا ہے کہ بجلی ہوتی نہیں ہے, دن کو بھی نہیں ہوتی. اب 11 گھنٹے کی مطلب ہے. اب جب ان سے ہم
ہم بات کرتے ہیں کہ الیکٹرک کے جو جی ایم ہیں یہاں کے, ہماری سول سوسائٹی کی ملاقات ہوئی, ہمارے بریک کا بھی ٹائم, آپ کو جلدی بات کریں. ٹھیک, تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی فلاں لوگ جو ہیں بل نہیں دیتے. تو سوال ہے کہ جو بل نہیں دیتے جن علاقوں میں نہیں ہے, آپ ان کی پی ایم ٹی جو ہے اس کو ڈسکنیکٹ کر دیں, یا ان کو آپ یہ کر رہے ہیں کہ پورے علاقے کا جو آپ نے ہے کہ وہ پورے کے پوری لائن منقطع کر دی. تو یہ بڑا ظلم ہے نا. آپ ان علاقوں کو دیکھیں کہ جہاں لاسز ہیں آپ کریں, ہم آپ سے اس بات میں کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے, لیکن یہ بڑا ظلم ہے کہ وہ پورے علاقے کو بجلی سے محروم کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت بہت شکریہ. اچھا جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو کراچی کی آواز, اور اب ہم لیتے ہیں ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک جی ناظرین, ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو کراچی کی آواز. اچھا, ایک چیز جو بریک پہ جاتے ہوئے ہماری بات ہوئی تھی کہ ہم چھوٹے چھوٹے لوگوں کو پکڑتے ہیں نا, ہم ان پہ ایکشن لیتے ہیں. آپ بڑے مگرمچھ کو پکڑیں جو یہ پورا سسٹم چلا رہے ہیں, اگر آپ اس تک جائیں گے تو پھر کراچی بچ سکتا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں چھوٹے لوگوں کو نہیں, ہمیں وہ بڑی جگہ جانا ہے جہاں سے یہ فیصلے ہوتے ہیں, جہاں سے یہ چیزیں نکل کے آتی ہیں, پھر یہ تقسیم ہوتی ہیں, یہ کراچی کے الگ الگ علاقوں میں جاتی ہیں, یہ پر آتی کہاں سے, ہمیں وہ اس پہ کام کرنا چاہیے, تو پھر بہتری آ سکتی ہے. اس طرف آتی ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, مجھے بتائیے گا آپ کے ایریے کے جو مسائل ہے جو آج ہم اسکرین پہ دکھا رہے ہیں, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بس یہ ایریے کے مسائل جتنے بھی ہیں, یہ تو ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں تب سے لے کر آج تک ہم سنتے ہی آ رہے ہیں کہ مسائل ہیں. کبھی اس کے حل کے لیے جو ہے کبھی کوئی اقدام نہیں اٹھایا گیا. تو یہ مسائل جو ہیں وہ ہمیں تو نہیں لگتا کہ کبھی حل ہونے کے لیے جائیں گے, کیونکہ اس کے حوالے سے جتنی بھی کمپلینس ہوتی ہیں, کمپلینس تو پہلی بات یہ ہماری سنی نہیں جاتی. ڈی سی کے پاس, اے سی کے پاس, تمام تر جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان کے پاس ہماری کمپلینیں جو ہیں وہ موجود ہیں. ہماری کمپلینیں جو ہیں وہ اوپن نہیں ہوتی, اوپن ہونے سے پہلے ہی وہ کلوز ہو جاتی ہیں. تو یہ سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے کہ ہماری کمپلینوں پر جو ہے عمل درآمد کیا جائے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ جو ہے وہ پاکستان میں, اور خصوصاً جو پاکستان کو سٹی چلا رہی ہے کراچی, یہاں پر اس عوام کے لیے روزگار کو پیدا کریں. جب آپ روزگار کو پیدا کریں گی تو تمام جتنی بھی برائیاں ہیں وہ خود ختم ہو جائیں گی. جب آپ روزگار پیدا نہیں کر رہے ہیں تو خود بخود جو نوجوان نسل ہے اور جو بچے جو ہمارے بڑے ہو رہے ہیں وہ ظاہری سی بات ہے وہ برائیوں کی طرف ہی آئیں گے, غلط کاموں کی طرف ہی آئیں گے. جب ان کو پراپر ایک وے نہیں ملے گا آگے جانے کے لیے تو وہ ظاہری سی بات ہے غلط وے کی طرف ہی جائیں گی پھر. تو یہ جتنے بھی مسائل ہیں ان کے حل کا تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا, کیونکہ جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں تب سے ہم سن رہے ہیں کہ یہ مسائل یہاں پہ موجود ہیں. مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں, بڑھتے چلے جا رہے ہیں, لیکن حل اس کا جو ہے وہ کوئی بھی نظر نہیں آ رہا. آپ جہاں پر کڑی ہیں یہ جگہ نیچے دیکھ لیں, ہر جگہ کا جو ہے وہ فنڈ موجود ہے. فنڈ جو ہے وہ لے لیا جا چکا ہے اور کھایا جا چکا ہے. فنڈ جتنا بھی جو ہے وہ ہضم ہو چکا ہے, لیکن کام جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہوا ہوا. یہاں پہ سیوریج کا نظام درم برم ہے, پانی کا نظام جو ہے درم برم ہے, روڈ ہمارے جتنے بھی ہیں وہ ٹوٹے پھوٹے ہوئے ہیں. سارا کا سارا جو ہے وہ سالانہ فنڈ آ رہا ہے اور وہ جو ہے ہضم ہو رہا ہے. ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا کہ فنڈ کہاں جا رہا ہے. تو جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان سے تو گزارش ہے کہ جتنا بھی وہ فنڈ کھا رہے ہیں اگر وہ ان کا تھوڑا بھی ہمارے اوپر لگا دیں تو یہ ملک اور یہ قوم جو ہے وہ ترقی کر جائے گا. وہ تھوڑا سا بھی اگر ہم پر لگائیں گے, جتنا وہ لوٹ رہے ہیں اگر جو وہ اس کا زکوٰۃ بھی ہم پہ نکالیں گے تو یہ قوم جو ہے وہ ترقی کر جائے گی. لیکن ان کو صرف اپنی پڑی ہوئی ہے, وہ یہاں سے صرف اپنے بچوں کا مستقبل سوچ رہے ہیں. وہ یہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ جو عوام ان کو پال رہی ہیں, جن کے ٹیکسز پہ وہ پل رہے ہیں, جن کی وجہ سے وہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو لانے والے ہم ہیں اور ہمارے ہی وہ خون چوستے چلے جا رہے ہیں. جب ہم نہیں ہوں گے تو وہ بھی نہیں ہوں گے. یہ بات جو ہے نا ان کو سوچنی چاہیے. ہمارے مسائل ان کو حل کرنے چاہیے. اگر ہمارے مسائل حل نہیں کریں گے تو عوام کی برداشت کا ایک قسم کا وہ لوگ جو ہے وہ انتقام لے رہے ہیں, وہ برداشت جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. لیکن اگر یہ برداشت ایک دن ختم ہو گئی تو پھر یہ ملک جو ہے کہیں اور طرف ہی چلا جائے گا. یہاں پر جو ہے وہ بدامنی پھیل جائے گی, یہاں سارا کا سارا نظام جو ہے وہ خراب ہو جائے گا. آپ عوام کو روڈوں پر نکلنے کے لیے مجبور کر رہے ہیں, اور جب عوام مجبور ہو کر نکلے گی تو پھر یہ کام جو ہے وہ بہت خراب ہو جائے گا. پھر یہ ملک ترقی کی طرف نہیں آئے گا. یہاں پر جو ہے وہ فتنہ فساد ہی پھیلے گا. اور جتنے بھی اگر نوجوان نسل جو ہماری بڑی ہو رہی ہے ان کو اگر کام نہیں مل رہا, جاب نہیں مل رہا, تو وہ کس طرف جائیں گی؟ تو وہ یہی غلط کاموں کی طرف آئیں گی. چوریاں ڈکیتیں آئے روز, ایک رات یہاں ایسی نہیں گزرتی جہاں یہاں قائد آباد کے علاقے میں ڈکیتی نہیں ہوتی ہے. تو آئے دن رات تو رات دن کے دن جو ہے وہ ڈکیتیاں ہو رہی ہیں. جب کاروبار نہیں ہوگا, کمپنیز بند پڑی ہوں گی تو لوگ کہاں جائیں گے؟ وہ ظاہری سی بات ہے وہ تو 5-6 ہزار کی پسٹل خرید کے جا کے ڈکیتیاں کریں گے. ان کے لیے تو یہ زیادہ آسان ہے.
بجائے اس کے کہ وہ 12-12 گھنٹے کمپنیوں میں ڈیوٹیاں کرے تو وہ تو یہی کام کریں گے، پھر جو ہے نا ڈکیتیوں کی طرف جائیں گے۔ تو یہ جو نوجوان نسل ہماری آگے آ رہی ہے، خدارہ جو ہے عوام سے، ہماری جو ہے اس ذمہ داران سے، ہمارے جتنے بھی حکمران ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ اپنی جو لڑائی ہے آپ کی وہ اپنی حد تک رکھیں، اپنی جتنی بھی آپ کی لڑائی ہے وہ آپ اپنے گھروں تک محدود رکھیں، اپنے پارلیمنٹ تک، اداروں تک محدود رکھیں، عوام کو ان کا حق جو ہے وہ دے دیں، عوام کا جو حق ہے وہ ان کو خدارہ جو ہے وہ دے دیں، کیونکہ عوام کو اگر ان کا حق نہیں ملے گا تو یہ عوام پھر کسی اور طرف چلی جائے گی، یہ ملک ترقی کی طرف کبھی بھی نہیں جائے گا۔ ہمارا قائد آباد کا یہ جو ایریا ہے، جیسے شوکت صاحب نے کہا کہ دوسرا بڑا شہر جو ہے شہر میں دوسری بڑی وہ آبادی والی جگہ اور مصروف جگہ جو ہے وہ یہ انڈسٹریل ایریا ساری جتنی بھی ہے جو کراچی کو سنبھال رہی ہے، اور کراچی جو ہے پاکستان کو سنبھال رہا ہے، تو وہ انڈسٹریل ایریا کو یہ غریب طبقہ ہی سنبھال رہا ہے، مڈل کلاس کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے انڈسٹریز کو سنبھال رہے ہیں، اس میں جاب کر رہے ہیں۔ جب آپ ان سب لوگوں کو ڈسٹرب کریں گے تو پھر اگر لوگ جو ہے وہ مجبور ہو کر خدا نخواستہ اگر روڈوں پہ نکل گئے تو وہ لوگ جو ہے وہ بہت غصے میں اور کہیں اور ہی وہ چلے جائیں گے اور کچھ اور اس ملک کے ساتھ کر لیں گے۔ تو یہ عوام سے بھی گزارش ہے کہ وہ جو ہے بھرپور تعاون کرے ہمارے حکمرانوں کے ساتھ، اور حکمران تو وہ ہمیں چوسنے میں لگے ہوئے ہیں، تو ان سے بھی بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ عوام کو ان کا حق دیں، اور یہ جو آنے والی ہماری نسلیں ہیں ان کے روشن مستقبل کے لیے کچھ سوچیں۔ ہماری سڑکیں، ہمارے پانی کا مسئلہ، سیوریج کا مسئلہ، کہ الیکٹرک کا یہ بجلی کا مسئلہ، گھر ہمارے کرائے کے، تو یہ عوام جو ہے کہاں جائے گی؟ غریب عوام کیا کرے گی، کیا کھائے گی؟ 25,000 کی تنخواہ میں جب وہ 10,000 ایک کمرے کا کرایہ دے گی تو آگے 15,000 میں وہ 5,000 گیس بجلی کا بل دے گی، 10,000 میں وہ اپنے بچوں کو تعلیم دلائے گی، کیا کرے گی؟ وہ کھانا کھائے گی، وہ کیا کرے گی؟ وہ اپنے روزمرہ کے اخراجات کیسے سنبھالے گی؟ تو یہ عوام سے گزارش ہے کہ وہ بھی تعاون کریں، اور ہمارے حکمران جتنے بھی ہیں وہ ذرا سوچیں، وہ ایک مہینے اپنی 25,000 کی تنخواہ لے کر اس ایک پورا مہینہ جو اس میں گزارا کر کے دکھا دیں تو پھر ہم بھی کر کے دکھائیں گے۔ اگر وہ نہیں کر سکتے تو پھر ہماری تنخواہیں بڑھائیں، ہمیں کاروبار دیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اب میرے بھائی کی آپ نے بڑا نوجوان، ہمارا یہ بھائی جو 2 سال سے بے روزگار ہے، ان کی آپ نے تمام باتیں سنی۔ میں پیپلز پارٹی سے، کراچی کو پیپلز پارٹی دیکھ رہی ہے، تو میں بڑی ریکویسٹ ان سے کروں گی کہ کراچی کو آپ لوگ بچا لیں، کیونکہ پورے پاکستان کو بچانے کے لیے تو ٹھیکے اور بہت سارے لوگوں نے لے لیے، آپ کراچی کو بچا لیں، کیونکہ آپ وہ ایک پارٹی ہیں جو بہت سارے فساد میں بھی سمجھداری سے فیصلہ لیتے ہیں اور طریقے سے بات کرتے ہیں تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ تو کراچی والے جو ہیں وہ آج بڑے پریشان ہیں، تو آپ سے ریکویسٹ یہی ہے کہ کراچی والوں کے لیے سوچیں، ان کے امن کے لیے سوچیں، ان کے جو مشکلات یہاں اس ٹائم کراچی میں ہے اس کے لیے سوچیں۔ ان لوگوں کی جو کاروباری جو اس ٹائم حالات ہیں کراچی کے، اور پھر اس طرح کی جو چیزیں ہو جاتی ہیں کہ رات کو 8 بجے مارکیٹ بند ہو، 8:30 بجے مارکیٹ بند ہو، تو اس وجہ سے بھی بہت سارے لوگ بے روزگار ہو سکتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو کم از کم کراچی کو آپ ضرور دیکھیں، اگر پورے پاکستان کو چلانا ہے تو کراچی کو آپ کو بہترین طریقے سے رکھنا ہوگا۔ یہ ریکویسٹ ہے آپ سے، کیونکہ بھائی کی باتیں سننے کے بعد مجھے ایک چیز تو ہوئی کہ اگر یہ نیگیٹو چیزیں بند ہو جائیں گی تو کچھ لوگوں کے گھر اس کی وجہ سے چل رہے ہیں، حالانکہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، پر کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب کوئی سیدھے رستے سے روزگار نہیں کمائے گا تو وہ مجبوری غلط رستے پہ جائے گا، تو اس کو اگر آپ نے غلط رستے سے روکنا ہے تو پھر اس کے لیے سیدھا رستہ بہترین بنا دیں۔ میں اس طرح خواتین سے بات کرتی ہوں، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ تو چاہیں گے، دیکھیں آپ کے سامنے جو حالات ہیں، کچرا کنڈی بنی ہوئی، تو باقی یہ حساب کتاب آپ کے سامنے۔ بجلی کا آپ دیکھ لیں جو ہے نا، ابھی بل ہمارا تقریباً دکانوں کا بل 35, 40, 45 ہزار بل آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور بجلی تقریباً میرے خیال میں ٹوٹل 12 گھنٹے لائٹ نہیں ہوتی ہے، تو ظاہر ہے وہ ہم لوگ کہاں سے افورڈ کریں گے اس کو۔ باقی یہ حساب کتاب آپ کے سامنے آپ دیکھ لیں جو ہے نا، کہ باقی ہم تو گزارش کر سکتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے نا مہنگائی ہے، کس طرح ہم لوگ اخراجات پورے کریں گے یہ ہم لوگ۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اگر کچرے سے کوئی چیز ہوتی نا، کچرے سے اگر کوئی چیز ہوتی، مجھے ہنسی اس لیے آ گئی ہے کیونکہ کراچی میں اتنا کچرا ہے کہ اگر کچرے سے کوئی چیز بننی ہوتی تو کراچی سے تو وہ پھر کچرا سارا غائب ہو جاتا ہے۔ جتنا کچرا کراچی میں، آپ یقین کریں، میرے سامنے کچرا، میرے ادھر کچرا، ادھر، مطلب چاروں طرف جہاں میں نظر گھما رہی ہوں نا کچرا ہی کچرا نظر آ رہا ہے۔ تو کوئی اگر ہمیں دیکھ رہا ہے کہ کچرے سے اگر کوئی لائٹ بنا دیں، کچھ بنا دیں، خدا را دیکھیں کراچی کچرے میں ڈوبا ہوا، کام بھی ہو جائے گا، کراچی والوں کو سکون اور امن بھی مل جائے گا، کیونکہ جتنی آوازیں اور جتنا شور میں نے اس شو پہ کیا کہ کچرے کو ختم کیا جائے، لوگوں کی پریشانی کو ختم کیا جائے، ابھی تک ہوا نہیں۔ شاید کسی کا دماغ چلے کہ یار اسی سے کچھ کر لے، اس چکر میں ہم کراچی والے جو ہے نا وہ کچرے سے اور گندگی سے بچ جائیں گے، ہمارے بچے بیماریوں سے بچ جائیں گے، جو طرح طرح کی بیماریاں، مچھر اور مکھیاں اور یہ گندگی اس کی وجہ سے ہمارے بچوں کو ہو رہی ہیں، ہم ان سے بہت بچ جائیں گے۔ اس طرف آتے ہو، کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ہم آج آئے کہ علاقے کے مسائل کے اوپر نا، تو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے جس علاقے میں ہم رہتے ہیں وہ مین نیشنل ہائی وے، سب سے پہلے تو نیشنل ہائی وے کا جو روڈ ہے وہ خراب ہو گیا،
سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کوئی بھی کوئی کام کرتا ہے، چاہے وہ اپنے گھر کا ہے، چاہے وہ اپنی سوسائٹی کے لیے کرتا ہے، تو وہ روڈ کو خراب کر دیتا ہے. پورا روڈ وہاں کھدائی کیا اور اس میں لائن ڈل گئی، اور وہ روڈ تقریباً سال ہو گیا دوبارہ بنا نہیں ہے. اور اس کی حالت ایسی ہے کہ آپ دیکھ لیں، یہ نیشنل ہائی وے ہے، آتی جاتی ساری ٹریفک یہاں سے جاتی ہے، اور پورا روڈ اتنا خراب ہے کہ آپ وہاں جا نہیں سکتے. اگر آپ وہاں جائیں گے، واپسی آئیں گے، تو آپ کی حالت خراب ہو جائے گی. اتنی دھوڑ مٹی، وہ اتنا روڈ کچا ہے، مریض کو آپ لے کے جا نہیں سکتے. دوسرا یہ کہ پھر آپ آگے چلے جائیں ہمارے علاقے کی طرف، تقریباً جلدی بات کرنی ہے، جی ٹائم ختم ہو گیا. تقریباً 1.5 سال ہو گیا. ہم نے کمپلین بھی کی ہوئی ہے، سب کچھ کیا ہوا ہے. پانی کی لائن ہماری لیک ہے، واٹر بورڈ میں بھی کمپلین کی ہے، وہ آ کے وزٹ بھی کر کے گئے ہیں، ویڈیو بنا کے بھی بھیجی ہے، پر اس پہ جو ہے کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. وہ پانی ضائع ہو رہا ہے، پانی آگے لوگوں کو مل نہیں رہا ہے. اور یہاں ہمارے پاس تقریباً 1.5 سال سے پانی ضائع ہو رہا ہے. ایک جگہ نہیں، 3-4 جگہ اسی طرح پانی ضائع ہو رہا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ کہ ہمارا وہ جو علاقے کا پورا روڈ ہے، تقریباً 5 سال ہو گئے جو ابھی یہ چیئرمین وائس چیئرمین چلے گئے، اس سے پہلے چلے گئے. ہر بار ہمارے علاقے والے جاتے ہیں اور روڈ کی بات رکھتے ہیں، اور ہر بار وہ کہتے ہیں کہ آپ کا فنڈ وصول ہو چکا ہے، آپ کا فنڈ ہو گیا، اور وہ روڈ بنتا نہیں ہے. اور اسی طرح وہ پورا علاقہ جو ہے، پورا روڈ پوری آبادیوں کا کچا پڑا ہوا ہے. اور آخری بات یہ ہے کہ ہمارا یہ بند ہے ندی والا، ملیر ندی کا. تقریباً 2 سال پہلے یہاں ندی آئی تھی، جس کی وجہ سے وہ بند ٹوٹ گیا تھا. اس کے لیے ہم گئے ڈی سی صاحب کے پاس بھی، وہاں درخواست بھی لگائی ہے. تقریباً درخواست لگانے کے بعد بھی سال ہو گیا، اور آج تک اس پہ بھی کوئی عمل نہیں ہوا ہے. ابھی اگر ندی آتی ہے، ملیر ندی، تو اس کی وجہ سے وہ سارا پانی اس پورے قائد آباد کے علاقے کو ڈبا دیتا ہے. پچھلی بار بھی ایسا ہوا، اس بن والے راستے سے پانی آیا اور ان ساری آبادیوں میں پانی آیا. اور اس کے بعد ابھی بھی ہم نے درخواست لگائی، ابھی تک اس پہ کوئی عمل نہیں ہوا. ٹھیک ہے، یہ جو بھائی نے ابھی چیزیں بتائی ہیں، ندی کا آپ کو بتایا، پھر سڑک کا بتایا، واٹر بورڈ کا جو لیکیج کا ہے معاملہ یہ بتایا. اب یہ آواز جہاں جہاں جا رہی ہے، اصل میری مجبوری یہ ہے کہ میرے پاس شو کا جو لمیٹڈ ٹائم ہے، مجھے اس میں ساری چیزیں کرنی ہوتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو بھائی نے ابھی بتائی ہیں، اس پہ ضرور نظر ثانی کیے جائے، کیونکہ ندی اگر آتی تو واقعی اس علاقے کو بڑا پرابلم ہو جائے گا، یہ بڑا تکلیف میں آ جائے گا. تو یہ آواز جہاں جہاں جا رہی ہے، ضرور آپ یہاں آئیں اور اس کام کو دیکھیں اور اس کو ضرور کروائیں. آج ہم یہاں موجود تھے، یہاں کے جو علاقہ مکین لوگ تھے، رہائش پذیر لوگ تھے، وہ یہاں آئے. ان لوگوں نے ہم سے بات کی، جو بھی ان کے معاملات تھے، جو بھی چیزیں تھیں، وہ ساری آپ کے سامنے رکھی. امید یہی ہے کہ کراچی کی آواز پہ جو شو جاتا ہے، الحمدللہ یہ سب سے اچھی چیز ہوتی ہے کہ وہاں کام شروع ہو جاتا ہے. تو امید یہی رکھتے ہیں کہ یہ آواز بھی آگے جائے گی اور یہاں ضرور کام ہوگا. اب تک لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ رائنی شاہ کو دیں اجازت، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.